میں اسی خیال سے آج تک کبھی دل کی بات نہ کہہ سکا کہ وہ رنج و غم سے ہے بے قبر کبھی مسکرا کے نہ ڈال دے. انہیں کا صبر انہیں کا درد ڈاکٹر صاحب ان کی مہربانی ہے کہ وہ پورا اپنا ٹائم اس آرگنائزیشن کو اس سسٹم کو دے رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحب, بہت مہربانی آپ کا, بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب آپ نے ہماری بات